आप तमाम जमात को हमारी जानिब से या अली मदद। मौला अली मदद। आज हम आपको दसुन की कैलकुलेशन के हवाले से बताएंगे कि हमें मंथली कैसे दसुन निकालनी है और अनपेड दसुन का सोल्यूशन जो कि फरामीन में बताया गया है। पिछले पॉडकास्ट में हमने आपसे ये डिस्कशन किया था कि दसुन कब और कैसे स्टॉप होगी। इस चैप्टर को आगे बढ़ाते हुए हम आज के इस टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर ज़रूर करें और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कर लें। बिल्कुल। और हम राय मुमताज़ अली ताजुद्दीन सर के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने अपनी तालीम के ख़जाने हमारे साथ शेयर किए। जी, आज के इस पॉडकास्ट को शुरू करेंगे हम इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह के उस फरमान से जिन्होंने दसवंध स्टॉप करने की बात की थी, जिनके अल्फाज ये हैं। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह ने फरमाया, जब तक दसवंध रोकी नहीं जाती आपको दुरुस्त हिसाब के साथ दसवंध अदा करनी चाहिए, और जब मैं दसवंध की रस्म बंद कर दूंगा तो आपके बच्चों, यहाँ तक कि उनकी नस्लों और उनके बच्चों के लिए क़यामत के दिन तक मैं उन सब की दसवंध माफ़ करता हूँ, यानी वो सब बरियो ज़िम्मा होंगे। ये पूना 1924 का फरमान है। ये बहुत ही पावरफुल फरमान है। बिल्कुल है। आज हमारे पास जो ज़राए हैं उनमें सिर्फ तारीख नहीं है, बल्कि हिसाब किताब का एक मुकम्मल और बहुत ही प्रैक्टिकल तरीका मौजूद है। हमने ये देखना है कि ये सब काम कैसे करता है। सही। और मुझे लगता है कि सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि हम समझें कि किस तरह इन माजी के फरमानों को आज के जदीद माशी निज़ाम के साथ जोड़ना है। मतलब आज की जो तनख्वाहों की रसीदें हैं उनके साथ इसे कैसे अलाइन किया जाए। ठीक है, आइए इसे तफसील से समझते हैं। जब हम 1924 के इस फरमान को देखते हैं ना, तो इसके बाद की सूरत हाल पर काफ़ी सवाल उठते हैं। जी बिल्कुल। और यहाँ सबसे दिलचस्प बात यह है कि राय मुमताज़ अली ताजुद्दीन की तहकीक के मुताबिक जब दसुंध की रस्म मुअत्तल की जाएगी तो इसका मतलब पूरी 12.5% रकम की मुअत्तली बिल्कुल नहीं होगा। अच्छा, तो मतलब ये 12.5% जो है ये पूरी तरह से ख़त्म नहीं होगा? नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये 12.5% दरअसल 2 हिस्सों का मजमुआ है। ये एक सिंगल अमाउंट नहीं है। इसमें से जो 10% है ना वो दसुंध है, और बाकी जो 2.5% है वो ज़कात है। ओह, तो मतलब ये 2 अलग अलग चीजें हैं जिन्हें मिलाकर 12.5% बनता है। एग्जैक्टली। तो मुअत्तली की सूरत में उसूल ये है कि सिर्फ वो 10% दसुंध रुकेगी, लेकिन वो जो 2.5% ज़कात है ना, जो फलाही कामों के लिए होती है, वो जारी रहेगी। वो मुअत्तल हो जाए, लेकिन जो उसका फलाही हिस्सा है यानी ज़कात, वो अपनी जगह पर कायम रहे। बिल्कुल ऐसा ही है। ये इस निज़ाम की खूबसूरती है। और इसी के साथ एक और चीज़ जो मजालिस मुबारक हैं, जिन्हें 1/4 भी कहा जाता है, वो भी ख़त्म हो जाएंगी। अच्छा, मजालिस मुबारक क्यों ख़त्म होंगी? क्योंकि देखें, उन मजालिस की जो बुनियाद है ना, वो मुकम्मल तौर पर उस 10% दसून पर मबनी है। तो जब दसूंधी मुअत्तल हो जाएगी तो जाहिर है उस पर कायम वो मजालिस भी खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगी। वाह, ये वाकई बहुत लॉजिकल है। लेकिन यहाँ बात वाकई बहुत दिलचस्प हो जाती है। देखें, हम मुस्तकबिल की मुअत्तली की बात तो कर रहे हैं, लेकिन उन लोगों का क्या जिनके ज़िम्मे पुरानी दसुन बाकी है? मतलब वो दसुन जो अदा नहीं की गई, वो तो एक बहुत बड़ा बोझ लेकर घूम रहे हैं ना। लेकिन अगर पुराने हिसाब इतने ज्यादा हो जाएं कि उन्हें पूरा करना मुमकिन ही ना रहे, तो फिर क्या किया जाए? यही तो कमाल है इस निज़ाम का। अगर मुमकिन ना हो, पिछले खसारे के लिए बख्शामनी का, यानी एक तरह की एमनेस्टी का छाटा लेना चाहिए। बख्शामनी मतलब मुकम्मल माफी? जी, इसकी बड़ी वाज़िया बुनियाद बम्बई के 2 जनवरी 1894 के फरमान में मौजूद है। उसमें फरमाया गया है कि जिसने माले वाजिबात यानी दसवंध नहीं दिया और बाद में माफ़ी मांगकर दे दिया तो वो भी बख्शा जाएगा, यानी वो रिडीम हो जाएगा। यार, ये तो बहुत जबरदस्त बात है। मतलब इंसान को एहसास जुर्म में दबे रहने की जरूरत नहीं है। ये तो एक कर्ज को माफ करवाकर एक बिल्कुल नई शुरुआत करने जैसा है। बिल्कुल। और ये बख्शामनी का तसव्वुर लोगों की हौसला अफजाई करता है कि माजी की गलतियों से डरकर पीछे ना हटे, बल्कि अपने आज को दुरुस्त करें। इस सब का क्या मतलब है? मतलब अगर कोई शख्स आज अपना हिसाब दुरुस्त करना चाहता है और एक नई शुरुआत करना चाहता है, तो वो हिसाब लगाएगा किस पर? क्योंकि पे स्लिप पर तो एक बेसिक तनख्वाह लिखी होती है और एक ग्रॉस। और ये वो कन्फ्यूजन है जिसके लिए हमें थोड़ा सा तारीख के झरोके में जाना पड़ेगा। तारीख में तनख्वाह समझने के लिए? जी बिल्कुल।
اگر ہم اسے وسیع تر تناظر سے جوڑیں تو 1760 سے 1840 کے درمیان یورپ میں صنعتی انقلاب آیا جس نے ماس پروڈکشن کو جنم دیا۔ اچھا، وہ جو فیکٹریوں کا دور شروع ہوا تھا۔ ایگزیکٹلی اس سے بے روزگاری تو حل ہوئی، لیکن مزدور کی جو تنخواہ تھی وہ شروع میں ایک ہی ہوتی تھی، مطلب ایک فکسڈ حقیقی اجرت۔ لیکن پھر کیا ہوا؟ مہنگائی بڑھنے لگی، تو جو ٹریڈ یونینز تھی نا، انہوں نے ڈیمانڈ کی کہ بھائی ہمیں مہنگائی الاؤنس دو، ہاؤس رینٹ دو، میڈیکل الاؤنس دو۔ صحیح، کیونکہ گزارا نہیں ہو رہا ہوگا۔ فیکٹری مالکان نے شروع میں تو انکار کر دیا، جس پر ہڑتالیں شروع ہو گئیں، پہیا جام ہو گیا۔ اوہ، تو پھر ان کے پاس مانگنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں بچا ہوگا؟ چارہ نہیں تھا، لیکن مالکان بہت ہوشیار تھے۔ انہوں نے مذاکرات میں ایک درمیانی راستہ نکالا اور تنخواہ کا ایک نیا سکیل بنا دیا۔ وہیں سے یہ بیسک اور گراس کا کلچر شروع ہوا۔ ہاں، تو مطلب یہ بیسک تنخواہ جو ہے یہ صرف 19ویں صدی کے ایک مزدوروں کے مسئلے کو، یا یوں کہہ لیں ہڑتالوں کو دبانے کے لیے بنائی گئی ایک اصطلاح ہے۔ جی بالکل، حقیقت میں بیسک پے مزدور کی اصل کمائی نہیں تھی، بلکہ یہ مالکان کی طرف سے تنخواہ کو حصوں میں ڈیوائیڈ کرنے کا ایک طریقہ تھا۔ ٹھیک ہے، اب ذرا اس کو پریکٹیکل طریقے سے سمجھتے ہیں۔ اگر ہم اس نئے اسکیل کو آج کے اعداد و شمار پر رکھ کر دیکھیں تو یہ کیلکولیشن کیسے کام کرے گی؟ اچھا، تو فرض کریں ان ہڑتالوں سے پہلے ایک مزدور کی جو پرانی اجرت تھی وہ 400 پاؤنڈ تھی۔ ٹھیک ہے، 400 پاؤنڈ اسے مل رہے تھے۔ جی، اب نئے اسکیل کے مطابق مالکان نے کیا کیا؟ انہوں نے اس کی بیسک پے 200 پاؤنڈ مقرر کر دی اور ساتھ میں مہنگائی الاؤنس 50 پاؤنڈ، ہاؤس رینٹ 175 پاؤنڈ اور میڈیکل الاؤنس 50 پاؤنڈ دے دیا۔ ایک منٹ، تو 200 بیسک ہو گئیں، 50 مہنگائی، 175 رینٹ اور 50 میڈیکل، تو یہ سب ملا کر بن گئے 475 پاؤنڈ۔ بالکل، تو اس کی جو گراس پے بنی وہ 475 پاؤنڈ ہو گئی، یعنی اسے اصل میں 75 پاؤنڈ کا فائدہ ہوا۔ صحیح، لیکن اگر وہ کاغذ پر اپنی بیسک پے دیکھے تو وہ تو صرف 200 پاؤنڈ ہے۔ اور یہی سب سے اہم اصول ہے، دسوند کا اطلاق ہمیشہ اس گراس انکم پر ہوتا ہے جو کہ 475 پاؤنڈ ہے، کیونکہ وہی آپ کی اصل کمائی ہے۔ بیسک پے پر اطلاق نہیں ہوتا۔ مطلب ہم وہ سارے الاؤنسز ملا کر جو رقم بنتی ہے اس پر دسوند نکالیں گے، کیونکہ قدرت نے تو ہمیں وہ پوری رقم رزق کے طور پر دی ہے نا۔ ایگزیکٹلی۔ اب اس سے ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنا کاروبار کرتے ہیں، یعنی کاروباری حضرات۔ ہاں، یہ میں پوچھنے والا تھا، بزنس والوں کا کیا سین ہے؟ کیا وہ اپنے سارے اخراجات جیسے دکان کا کرایہ اور بل وغیرہ نکالنے کے بعد دسوند دیں گے؟ نہیں، ذرائع کے مطابق تاجروں کو اپنی مجموعی یعنی گراس آمدنی سے دسوند الگ کرنی چاہیے، اور وہ بھی اپنے اخراجات جیسے عملے کی تنخواہیں اور یوٹیلیٹی بلز نکالنے سے پہلے۔ ویٹ، واقعی؟ مطلب اخراجات نکالنے سے پہلے حصہ نکالنا ہے؟ یہ تو ایک بہت اہم اور کافی غور طلب اصول ہے۔ ایک عام تاجر تو سوچے گا کہ بھئی بلز تو میرا خرچہ ہیں، انہیں میں اپنی کمائی کیوں مانوں؟ وہ اس لیے کیونکہ اخراجات سے پہلے حصہ نکالنا اس بات کی دلیل ہے کہ انسان اپنی مجموعی نعمت میں سے پہلا حق ادا کر رہا ہے، اس سے پورے کاروبار میں برکت آتی ہے۔ واہ، یہ تو نیت کا ایک بہت ہی خوبصورت پہلو ہے۔ لیکن کیا اس سب میں کوئی آزادی، کوئی فلیکسیبلٹی بھی ہے؟ ہاں بالکل ہے۔ ذرائع واضح کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص کسی مجبوری کے تحت بیسک سیلری پر مذہبی واجبات ادا کرنا چاہتا ہے تو وہ کر سکتا ہے۔ اچھا، مطلب سختی نہیں ہے؟ سختی بالکل نہیں ہے، لیکن گراس سیلری پر ادائیگی ظاہر ہے زیادہ اجر کا باعث بنتی ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ اس پر بحث نہ کی جائے، بلکہ جو بھی حصہ نکالا جائے وہ تسلسل کے ساتھ باقاعدگی سے دیا جائے۔ تسلسل بہت ضروری ہے۔ تو اگر میں آج کے اس گہرے مطالعے کو سمیٹوں تو اس کا نچوڑ یہ ہے کہ دسوند صرف اعداد و شمار کا کھیل نہیں ہے، یہ تاریخ، نیت اور مستقل مزاجی کا مجموعہ ہے۔ بالکل درست۔ معطلی کے احکامات، بخشامنی کی سہولت اور گراس بمقابلہ بیسک تنخواہ کی منطق نے آج ہمیں ایک بہت ہی واضح راستہ دکھایا ہے۔ جی، اور اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ ہم چیزوں کو اندھی تقلید کے بجائے شعوری طور پر سمجھیں۔ یقیناً، اور جاتے جاتے سننے والوں کے لیے ایک حتمی اور تھوڑی سی فکر انگیز سوچ۔ آج کے اس مطالعے میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح 19ویں صدی کے صنعتی انقلاب نے تنخواہوں کی شکل بدل کر رکھ دی تھی۔
جس نے حساب کتاب کے طریقے کو بھی متاثر کیا۔ لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ آج کے اس جدید ڈیجیٹل دور میں جہاں کمائی کی شکلیں کرپٹو کرنسی، فری لانسنگ اور ڈیجیٹل اثاثوں میں بدل چکی ہیں، وہاں یہ جو حقیقی کمائی یا ایکچول ارننگ کے بنیادی اصول ہیں، ان کا اطلاق مستقبل میں کیسے اپنا راستہ بنائے گا؟ یہ واقعی ایک بہت گہرا سوال ہے نا؟ کیا ٹیکنالوجی حساب کا طریقہ بدلے گی یا نیت کا وہ جو اصل اصول ہے وہ ہمیشہ ایک سا ہی رہے گا؟ اس سوچ کو اپنے ساتھ رکھیے گا۔ ہمارے اس گہرے مطالعہ اور سفر میں شامل رہنے کا بہت شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔